जनूबी कश्मीर में मूसलाधार बारिशों के बाद लगातार दरियाई जहलीम में सतह आब में इजाफा हो रहा है और बिल्कुल आप देख सकते हैं कि जो ख़तरे का निशान है, हालांकि उससे नीचे ही पानी जो है अभी बह रहा है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पानी की लेवल जो है वो इंक्रीज़ हो रही है। और अभी तक जो येलो या फिर ऑरेंज मार्क्स की अगर हम बात करेंगे तो दरियाई जहलीम का जो पानी है वो इन मार्क्स से ऊपर बह रहा है। तो इस वक्त आप देख सकते हैं कि जो फ्लड अलर्ट है वो दरियाई जहलीम में ऑलरेडी जो है वो उसकी सूचना की गई है और डिक्लेयर किया गया है कि दरियाई जहलीम जो है फ्लड का शिकार है और फ्लड अलर्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। लेकिन इसके बावजूद भी अभी अगर श्रीनगर की हम बात करेंगे, हालांकि संगम के मकाम पर ये ख़तरे के निशान से लगातार ऊपर बह रहा है दरियाई जहलीम, लेकिन श्रीनगर में अभी ख़तरे के निशान से नीचे ही दरियाई जहलीम बह रहा है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ऐसा खदशा जाहिर किया जा रहा है कि शायद दरियाई जहलीम जो फ्लड मार्क है वो टच कर सकता है श्रीनगर की अगर हम बात करेंगे। तो इस हवाले से जो लोग हैं, लोगों में काफ़ी पैनिक फैला हुआ है और ख़ास तौर पर जो हाउस बोट्स में मुकीम अफराद है तो इनके लिए काफ़ी जो है मुश्किलात ये पानी लेकर आया है। और आप देख सकते हैं कि इनके चेहरे जो है मुरझाए हुए हैं और ये काफ़ी परेशानी के आलम में है ये लोग, और चाहते हैं कि इंतज़ामिया कोई मुतबादिल इनकी रिहाइश का जो है इंतज़ाम करे। और फ़िलहाल हम इनसे बात करेंगे कि इनकी क्या डिमांड है। ना वन हाउस बोट्स हाउस बोट्स में रोटान क्या बासान मे बसान खतरा आब गल बह हल तम तो मे दी कुछ टेट तम दी ये टेट पीस तो बह बेहम तम अती अयाल बार छस बह कोत गस वनकस वनवा एडमिनिस्ट्रेशन आवा कह नश नफर या कहन मे दी टेट पे बस एलान कर मे दी टेट पे बह बेहम बचस पे तम बह बेहम तम मे अयाल बार बह कोत गस अगर बह फत मे पत सोरे आंध हेत फत पाँच तुम वन क्या क्या मुश्किलात वनकस गरीब गरीब कारबार तो कहें लड़के प्यूत सह जेना ओवरऑल अगर हाउस बोटन में रोजान वनकस तहद खतर क्या मुतालबा गवर्नमेंट अगर ज्यादा गो तो खतरे डेंजर बिचार कर जमीन दिन कुन जाए बिचार गरीबी हर वनकस क्या कर जमीन दिन दूर टंट दिन तामत टंटन मज हेकन बिहत इस कलस आब बासान रात पे आबस मज गो वुच मे आब वनकन पन्ने लेवल रात कुत खोत आब डेंजर वनकस और वनकस गांव फटमत दिव बिचार गोस तरन तामत टंट बेहन टंटस मज हजरत बाकी गुजारा कहें तो गसन कुन जाए रिश्तेदार दूर बसान बस डोड़ बज पे 3 बजे 13 बजे तम गन चारान। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं, हम आपको दिखाना चाहेंगे। हालांकि इंतज़ामिया की तरफ से जो ऑपरेशन, अगर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जाता है तो उसके लिए जो है इकदामात वो जो है मुकम्मल कर लिए गए हैं। हालांकि जो रेस्क्यू बोट्स है वो भी गश्त करते नज़र आ रहे हैं दरियाई जहलीम में, लेकिन इसके बावजूद भी जो मुकीन है, चाहे हाउस बोट जो रहने वाले अफराद है, तो उनका जो खदशा है वो ये है कि अगर इस वाटर लेवल में मज़ीद इजाफा हो जाएगा तो इनके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। तो इसलिए ये चाहते हैं कि फ़िलहाल एडमिनिस्ट्रेशन आर्जी तौर पर इनकी रिहाइश का मुतबादिल इंतज़ाम जो है वो करे। और फिलहाल आप देख सकते हैं कि ये दरियाई जहलीम के मनाजिर हैं और किस तरह से इस वाटर लेवल में जो है लगातार इंक्रीज़ हो रहा है। और जिस तरह से हमने कहा कि साउथ कश्मीर में जो मूसलाधार बारिशें हुई है, चाहे पहलगाम एरियाज़ की बात करेंगे, वेरीनाग या कोकरनाग एरियाज़ की बात करेंगे, तो लगातार वहाँ पर मूसलाधार बारिशें हुई और जिसके नतीजे में अब जो दरियाई जहलीम की वाटर लेवल है वो लगातार इंक्रीज़ हो रही है और सतह आब में नुमाया इजाफा हो रहा है। और फिर हम एक बात दिखाना चाहेंगे कि हालांकि जो डेंजर मार्क है, जो रेड मार्क है, तो उससे नीचे ही अभी दरियाई जहलीम बह रहा है श्रीनगर में, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता सतह आब बढ़ रही है और ये खदशा जताया जा रहा है कि शायद आने वाले वक्त में, आने वाले कुछ घंटों में ये वाटर लेवल जो है डेंजर लेवल को टच कर सकती है। लेकिन साथ ही साथ इंतज़ामिया का ये भी कहना है कि पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हालांकि फ्लड अलर्ट जो है दरियाई जहलीम में वो उसका ऐलान किया गया है, वो डिक्लेयर किया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी इंतज़ामिया का कहना है कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक
پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور آلریڈی ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے کل ڈویژنل کمشنر کشمیر کی سربراہی میں فلڈ پریپیئرنس میٹنگ جو ہے وہ کنڈکٹ ہوئی, اور اس میں یہ جو میٹیگیشن پلانز ہے, جو ریسکیو آپریشنز ہے, کس طرح سے چلائے جائیں گے اگر ضرورت پڑتی ہے, تو اس پر تبادلہ خیال ہوا. اور جو متعلقہ ڈپٹی کمشنرز ہے, ضلع کمشنرز ہے, تو ان کو ہدایت دی گئی کہ وہ الرٹ رہے اپنی اپنی جگہ پہ. اور خاص طور پر اگر ساؤتھ کشمیر کی ہم بات کریں گے, اونتی پورہ یا پلوامہ ڈسٹرکٹ میں جتنے بھی ایریاز ہیں آس پاس جو دریائے جہلم کے ہیں, تو ان کو الرٹ پہ رکھا گیا ہے. اور اسی طرح سے خانہ ایریا میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پر بھی جو ہے لوگوں میں کافی تشویش ہے. اور اننت ناگ کی ہم بات کریں گے تو اندرونی علاقوں میں پانی جمع ہوا ہے, جو انٹیریئر ٹاؤن ہے تو وہاں پر پانی جمع ہوا ہے, اور لوگوں کا کافی مشکلات جو ہے وہ جھیلنی پڑ رہی ہے. حالانکہ جو خانہ پہلگام روڈ ہے اس پہ ٹریفک رواں دوا ہے, جموں سری نگر نیشنل ہائی وے پر بھی ٹریفک کی موومنٹ جو ہے وہ چل رہی ہے. لیکن کہیں نہ کہیں جو فلڈ مارک جو ٹچ کیا ہے سنگم کے مقام پہ جہلم نے, تو اس سے لوگوں میں کافی پینک ہے, کافی تشویش ہے. اور اب لوگ چاہتے ہیں کہ انتظامیہ متبادل جو ہے ان کی رہائش کا انتظام کرے. اور خاص طور پر جو پہلے ہی وارن کیا گیا تھا, جو لو لائنگ ایریاز میں رہائش پذیر لوگ ہیں, چاہے ندی نالوں کے قریب یا دریاؤں کے قریب لوگ جو رہنے والے ہیں, تو ان کو یہ بتایا گیا کہ وہ ان جگہوں سے ہٹ کے جو ہے کہیں اور منتقل ہو جائے. اور اس بیچ جو ہے لگاتار ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہاؤس بوٹس میں رہائش پذیر لوگ جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ انتظامیہ ان کی رہائش کا کوئی متبادل عارضی انتظام کرے. اور اسی طرح سے اگر ساؤتھ کشمیر ایریاز کی ہم بات کریں گے تو جو ندی نالوں کے آس پاس رہنے والے لوگ ہیں تو ان میں بھی کافی تشویش پھیلا ہوا ہے. حالانکہ الرٹ پر ہے انتظامیہ, اور انتظامیہ نے پہلے ہی ایمرجنسی لائنز جو ہے, ایمرجنسی ہیلپ لائنز جو ہے وہ قائم کی ہے, اور جو ایمرجنسی نمبرز ہے وہ بھی اجرا کیے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ ضرورت کے وقت ان نمبرات پر رابطہ جو ہے قائم کر سکتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ اگر محکمہ موسمیات کی ہم بات کریں گے تو انہوں نے ایک اچھا سنکیت یہ دیا ہے کہ آنے والے وقت میں جو بارشوں کا سلسلہ ہے وہ تھم جائے گا اگر کشمیر ڈویژن کی بات کریں گے. اور جو ہی موسم میں بہتری آ جائے گی تو یقینی طور پر لوگوں کے لیے بھی راحت ہوگی, اور آہستہ آہستہ جو واٹر لیول ہے اس میں نمایاں جو ہے گراوٹ پیدا ہو سکتی ہے. لیکن جس طرح سے ساؤتھ کشمیر میں واٹر فلو ہے تو اسے یہ لگ رہا ہے کہ آہستہ آہستہ اب سری نگر میں جو واٹر لیول ہے یہ رائز ہو جائے گی, یہ بڑھ جائے گی. لیکن ساتھ ہی ساتھ انتظامیہ لگاتار لوگوں سے پینک نہ ہونے کی اپیل جو ہے وہ کر رہی ہے. جس طرح سے انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے آلریڈی جو میجرز اٹھانے ہیں تو وہ ان پلیس رکھے گئے ہیں, چاہے ریسکیو بوٹس کی بات کریں گے یا دیگر کچھ جو اقدامات ہیں تو اس کی بات کریں گے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایس ڈی آر ایف کی بوٹس جو ہے وہ گشت کر رہی ہے ابھی دریائے جہلم میں, اور ہم نے ابھی دکھایا کہ جو ریسکیو بوٹس ہے وہ بھی ہمیں گشت کرتی نظر آ رہی ہے. اور ایس ڈی آر ایف کی بوٹ آپ دیکھ سکتے ہیں, میں وی جے آفاق سے کہوں کہ زوم کر کے دکھائے کہ کس طرح سے یہ بوٹس جو ہے گشت کر رہی ہے. حالانکہ ابھی تک اس طرح کی سچویشن نہیں بنائی ہے اگر کشمیر کی بات کریں گے, لیکن اس کے باوجود بھی الرٹ پر ہے, پریپیئرڈنس دکھا رہے ہیں جو ایس ڈی آر ایف کے اہلکار ہے, اور کس طرح سے یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر ضرورت پڑتی ہے کہیں پر کوئی ایمرجنسی کی سچویشن ہو تو اس کو کس طرح سے ٹیکل کیا جا سکتا ہے. بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو لال منڈی ایریا ہے دریائے جہلم کا منظر ہے یہ, اور کس طرح سے جو ایس ڈی آر ایف کی بوٹس ہے گشت کرتی نظر آ رہی ہے. ایس ڈی آر ایف کے اہلکار جو ہے وہ یہاں پر پانی میں جو بوٹس ہے وہ تیرتی نظر آ رہی ہے. اور کل ملا کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سچویشن جو ہے ابھی کرٹیکل بنی ہوئی ہے. فلڈ الرٹ آلریڈی جاری کر دیا ہے انتظامیہ نے اگر دریائے جہلم کی بات کریں گے, اور یہاں پر فلڈ جو ہے ڈکلیئر کر دیا گیا ہے اس دریائے جہلم میں. لیکن آس پاس کے علاقوں کی اگر ہم بات کریں گے تو ابھی تک اس طرح کی کوئی پینک سچویشن نہیں دکھ رہی ہے, لیکن لوگوں سے ضرور احتیاط برتنے کی اپیل جو ہے وہ کی گئی ہے, اور کہا گیا ہے کہ لوگوں کو احتیاط برتنی ہوگی. اور خاص طور پر جس طرح سے ہم نے کہا کہ جو لو لائنگ ایریاز ہے یا پھر جو اپر ریچز ہے, تو اپر ریچز میں بارشوں کا مزید امکان جو ہے وہ جتایا ہے جو محکمہ موسمیات ہے انہوں نے جو ہے پریڈکٹ کیا ہے. اور ایسے میں وہاں پر رہائش پذیر لوگوں کو بھی جو ہے احتیاط برتنے کی صلاح دی گئی ہے, کیونکہ کلاؤڈ برسٹس کے واقعات جو ہے ہم نے دیکھا کہ گزشتہ دنوں میں کافی تعداد میں رونما ہوئے, اور اسی طرح سے فلیش فلڈس یا پھر تو تھنڈر سٹارمز ہے, تو لگاتار ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کے واقعات جو ہے وہ رونما ہو رہے ہیں. تو ایسے میں یقینی طور پر جو ایڈوائزری ہے لوگوں سے کہا گیا ہے کہ ان ایڈوائزریز کا جو ہے سختی سے پالن کیا جائے, عمل پیرا ہو جائے. اور اسی طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ بوٹس جو ہے گشت کر رہی ہے. یہ ایس ڈی آر ایف کے اہلکار ہے, اور
जिस तरह से हमने कहा कि ये एक फ्लड प्रिपेयर्डनेस प्रोग्राम के तहत जो है वो गश्त कर रहे हैं और ये देख रहे हैं कि किस तरह से अगर संगीन सूरत हाल बनती है तो किस तरह से उस सिचुएशन को टैकल किया जा सकता है। फ़िलहाल उम्मीद यही है, लोग भी चाहते हैं कि मौसम मेहरबान हो जाए और बारिशों में जो है नुमाया गिरावट आ जाए और बारिशों में थोड़ा सा फ़र्क आ जाए, ताकि ये जो वाटर लेवल है जो लगातार इंक्रीज़ हो रही है इस सतह आब में नुमाया जो है फ़र्क आ जाए और उसके बाद लोग यकीनी तौर पर राहत की सांस ले सकते हैं। आफाक शाह के साथ न्यूज़ 18 के लिए श्रीनगर से मुदस्सिर कादरी।